अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं टॉरस यानी बुर्ज सौर के बारे में कि 29 मार्च से 5 अप्रैल का हफ्ता टॉरियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए इस्तेहकाम, फैसलों की पुख्तगी और अमली कामयाबी की एनर्जी लेकर आया है। इस वीक में वीनस की पोजीशन आपके अंदर नरम मिजाजी, ताल्लुकात में तवाज़ुन और माली मामलात में समझदारी पैदा करेगी, जबकि मरकरी की एनर्जी ज़हनी वजाहत और दुरुस्त फैसले करने की सलाहियत को बढ़ा सकती है। इस वीक में आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि कुछ मामलात पे जो पहले रुके हुए थे अब आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे हैं। आपके अंदर खुद एतमादी में इजाफा होगा और आप अपने टारगेट्स को ज़्यादा वाज़े अंदाज में तरतीब देने में कामयाब होंगे। ये वीक आपको सिखाएगा कि जल्दबाजी की बजाय सोच समझ कर कदम उठाना ही असल कामयाबी का रास्ता है। अगर आप सब्र और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपने मकासद पर कायम रहेंगे तो ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी जो आने वाले महीनों के लिए, आने वाले हफ्तों के लिए बुनियाद फराहम कर देंगी। कुछ अफराद को इस वीक में ऐसे लोगों से मुलाकात का मौका भी मिल सकता है जो फ्यूचर में उनके लिए मददगार साबित होंगे। ओवरऑल ये वीक टॉरियन ज़हनी सुकून, अमली सोच और ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में तवाज़ुन कायम करने की एनर्जी लेकर आया है। अगर बात करें आप लोगों के कैरियर के हवाले से तो टॉरियन इस वीक में कैरियर के मामलात में आप लोगों के लिए काफ़ी अहम मामलात बनने वाले हैं। मार्स की एनर्जी आपको अपने काम में ज़्यादा एक्टिव और पुरअज़म बना सकती है, जिसकी वजह से आप अपने मकासद के लिए ज़्यादा मेहनत करने का इरादा कर सकते हैं। बास अफराद के लिए ये वीक किसी नए प्रोजेक्ट या जिम्मेदारी के आगाज़ का इशारा लेकर आया है। अगर आप जॉब करते हैं तो मुमकिन है कि आपको अपने सीनियर या बॉस की तरफ से कोई नई अपॉर्चुनिटी मिले जिससे आप अपनी सलाहियतों को बेहतर तरीके से दिखा सकें। मरकरी आपकी ज़हनी एनर्जी को इस वीक में बेहतर बना रहा है, इसलिए अपनी बात को वाज़े और एतमाद के साथ पेश कीजिएगा। ये आपके लिए आने वाले वक्त में बड़ा फ़ायदेमंद होगा। बिजनेस करने वाले टॉरियन अफराद के लिए भी ये वीक पॉजिटिव मामलात बनाएगा। मुमकिन है किसी नए क्लाइंट या बिजनेस पार्टनर के साथ रब्ता हो जो फ्यूचर में आपको फ़ायदा दे। लेकिन टॉरियन, जल्दबाजी में फ़ैसला करने की बजाय हर मामले को गौर से देखें और समझें, क्योंकि बाज़ अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी भी होती हैं जिनमें मुकम्मल तहकीक ज़रूरी होती है। अगर आप जॉब स्विच करने के बारे में या किसी नए बिजनेस आइडिया के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीक आपको कुछ नई मालूमात मिल सकती हैं जो आपके फैसले में आपकी हेल्प करेंगी। ये वीक कैरियर के हवाले से आप लोगों के लिए तरक्की के इम्कानात लेकर आया है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए मुहतात प्लानिंग का जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी माली इस्तेहकाम के मौके तो पैदा कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि अपने अखराजात पर नज़र रखें। इस वीक बाज़ अफराद को किसी पुराने माली मामले के हल होने की खबर मिल सकती है। अगर आप बिजनेस या सरमायाकारी के शोबे से वाबस्ता हैं तो मुमकिन है कोई नया आइडिया या कोई नया मंसूबा सामने आए जिस पर आप गौर करें। मरकरी के असरात इस बात की निशानदेही करते हैं कि किसी भी मामले या माली डील को फाइल करने से पहले मुकम्मल तहकीक ज़रूर करें। प्रॉपर्टी के मामलात में भी टॉरियन इस वीक में कुछ पेशरफ्त मुमकिन हो सकती है। मुमकिन है कि आपको किसी ज़मीन या घर के बारे में नई मालूमात मिले जो फ्यूचर में आपके लिए फ़ायदेमंद हो। बाज़ टॉरियन अफराद अपने माली मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए इस वीक में प्लानिंग करते नजर आते हैं और ये प्लानिंग उनकी बड़ी कामयाब रहेगी। इस वीक का अहम मैसेज आप लोगों के लिए ये है कि आप अपनी फितरी समझदारी और सब्र को इस्तेमाल करें, क्योंकि यही चीज़ आपको फाइनेंशियली मजबूत बनाएगी। और अगर आप मोहतात और सोच समझ कर फैसले करेंगे तो आने वाले वक्त में आपको इसके बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी खुशगवार साबित होगा, क्योंकि वीनस की नरम एनर्जी दिल के मामलात में कशिश और मोहब्बत बढ़ाती नजर आती है। अगर आप पहले से किसी रिलेशनशिप में हैं तो इस वीक में आप और आपके पार्टनर के दरमियान बातचीत होती नजर आती है और एक दूसरे को समझने के मौके पैदा होंगे। शादीशुदा टॉरियन अफराद के लिए भी ये वीक रिलेशनशिप को मजबूत बनाने का वक्त साबित हो सकता है। अगर कुछ अरसे से टॉरियन किसी मामले पर जीवन साथी के साथ इख्तलाफ चल रहा था तो अब उसे ख़त्म करने का मौका आपको मिलता नजर आता है। लेकिन मार्स की एनर्जी बाज़ औक़ात जज्बात को तेज़ कर देती है, इसलिए ज़रूरी है कि आप सब्र और नरमी के साथ मामलात को संभालें
اور وہ ٹورین افراد جو سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ ویک کافی انٹرسٹنگ ہو سکتا ہے، کیونکہ سوشل کنیکشن کے ذریعے، سوشل رابطوں کے ذریعے کوئی نئی شخصیت آپ سے مل سکتی ہے۔ سوشل لائف کے حوالے سے بھی یہ ویک ٹورین کافی ایکٹیو رہے گا آپ کا۔ ممکن ہے آپ کسی دعوت، تقریب یا دوستوں کے ساتھ ملاقات میں شامل ہوں جس سے آپ کا موڈ زیادہ بہتر ہو جائے۔ اوورآل یہ ویک ریلیشن شپ میں توازن، محبت اور پازیٹیو میسج لے کر آیا ہے۔ اس ویک میں ٹورین خواتین جو ہاؤس وائف ہیں ان کے لیے گھریلو معاملات میں ایک خاص مصروفیت رہے گی۔ پلینٹس کی انرجی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ گھر کے ماحول کو بہتر بنانے اور خاندان کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے میں ٹورین خواتین کا اس ویک میں بڑا اہم کردار رہے گا۔ مون کے جذباتی اثرات ٹورین خواتین کے احساسات کو زیادہ گہرائی عطا کریں گے۔ ممکن ہے کہ ٹورین خواتین اپنے گھر کی ترتیب، صفائی یا کسی نئی گھریلو منصوبہ بندی پر توجہ دیں جس سے گھر کا ماحول زیادہ بہترین ہو جائے، اور اگر کچھ عرصے سے گھر میں کسی معاملے پر یا کوئی چھوٹی موٹی غلط فہمی چل رہی تھی تو اس ویک میں ٹورین خواتین کی محبت اور سمجھداری کے ذریعے یہ معاملات حل ہوتے نظر آتے ہیں۔ سوشل لائف میں بھی اس ویک میں ٹورین کافی ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ وینس کی پازیٹیو انرجی سماجی تعلقات میں خوشگوار لمحات پیدا کر سکتی ہے۔ ممکن ہے ٹورین آپ کسی دعوت، تقریب یا دوستوں کے ساتھ ملاقات میں شامل ہوں۔ بعض افراد کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے نئے رابطے بننے کے امکان ہے۔ یہ رابطے نہ صرف ٹورین آپ کے موڈ کو بہتر بنائیں گے بلکہ فیوچر میں کسی فائدہ مند اپرچونٹی کا سبب بھی بنیں گے۔ اوورآل یہ ویک اس بات کا اشارہ ہے کہ اگر آپ پازیٹیو رویہ اختیار کریں اور لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں تو گھریلو اور سماجی دونوں ماحول میں خوشگوار تبدیلیاں آئیں گی۔ وہ خواتین جو کنسیو کرنے کی خواہش رکھتی ہیں ان کے لیے یہ ویک امید اور پازیٹیو سوچ کا ہے۔ پلینٹس کی انرجی اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ اس ویک میں صبر، دعا اور پازیٹیو سوچ آپ کے لیے اہم کردار ادا کرے گی۔ مون کی پوزیشن کچھ ایسی ہو سکتی ہے کہ آپ کے جذبات گہرے ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنے فیوچر کے بارے میں زیادہ سنجیدگی سے سوچیں گی۔ اگر آپ اپنی صحت اور ڈیلی روٹین کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گی تو یہ ویک آپ کے لیے بڑا فائدہ مند رہے گا۔ یعنی وہ جوڑے جو اس ویک میں اپنے فیوچر کے پلاننگ کے بارے میں سنجیدہ گفتگو کرتے نظر آتے ہیں ان کے لیے یہ ویک بڑا بہترین ہے۔ روحانی طور پر بھی یہ وقت ٹورین دعا اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا ہے۔ اگر آپ پازیٹیو سوچ اور امید کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو دل کو سکون ملے گا۔ حالات آہستہ آہستہ بہتر ہونے کی امیدیں دکھاتے نظر آتے ہیں۔ اس ویک کا میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ مایوسی کی بجائے امید اور اعتماد کو اپنی طاقت بنائیں، کیونکہ اکثر بہترین وقت وہی ہوتا ہے جب انسان صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے ٹورین یہ ویک آپ لوگوں کو اپنی روزمرہ عادات پر توجہ دینے کا مشورہ دیتا ہے۔ مارس کی انرجی آپ کو مصروف اور ایکٹیو رکھے گی، لیکن بعض اوقات زیادہ کام کرنے کی وجہ سے جسمانی تھکن آپ لوگ محسوس کر سکتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے آرام اور نیند کو نظر انداز نہ کریں۔ متوازن غذا اور ہلکی ورزش اس ویک میں آپ کو صحت مند رہنے کے حوالے سے مکمل طور پر سپورٹ کرے گی۔ اور اگر بات کریں ٹورین اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک کافی بزی رہے گا۔ مرکری کی انرجی آپ لوگوں کو سمجھنے اور سیکھنے کی صلاحیت عطا کرے گی، اور اگر آپ کسی ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں تو اس کے لیے معاملات بڑے بہترین ہیں، اور وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے بھی بڑے بہترین معاملات بن رہے ہیں۔ اور ٹورین اگر بات کریں وارننگ زون کے حوالے سے تو اس ویک میں مالی معاملات یا جذباتی گفتگو میں جلد بازی سے بچنا ضروری ہوگا۔ یاد رکھیے ٹورین بعض اوقات چھوٹی سی بات بہت بڑی غلط فہمی پیدا کر سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ صبر اور سمجھداری کے ساتھ فیصلے کریں اور کسی بھی اہم معاملے میں جلد بازی نہ کریں۔ اس ویک میں روحانی طور پر خود کو مضبوط کرنے کے لیے ٹورین کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون عطا کرے گا اور آپ کی زندگی کے تمام معاملات میں برکت کے راستے کھولے گا۔ اگر اس پورے ویک میں آپ لوگ توازن اور صبر رکھ پائے تو کیریئر، مالی معاملات اور زندگی کے تمام معاملات میں آپ پازیٹیوٹی حاصل کر پائیں گے۔ تعلقات میں نرمی نظر آتی ہے۔ اس ویک میں محبت پازیٹیو رہے گی۔ گھریلو زندگی اور سوشل لائف میں خوشگوار لمحات آئیں گے جو کہ آپ کے لیے ذہنی سکون کا باعث بنیں گے۔ ہیلتھ بھی اس ویک میں آپ لوگوں کو سپورٹ کرتی نظر آتی ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ غیر ضروری دباؤ سے بچیں۔ یہ ویک آپ کو میسج دے رہا ہے کہ اگر آپ اپنی فطری استقامت اور صبر کو برقرار رکھیں گے تو زندگی کے ہر شعبے میں آہستہ آہستہ آپ کے لیے بہتری آئے گی۔ اور اگر آپ ٹورین ہیں تو کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم ضرور کمنٹ
کیجیے گا تاکہ یہ پازیٹیو انرجی جو آپ کی طرف آ رہی ہے اس کو آپ گین کر سکیں۔ اور میں بار بار کہتی ہوں کوشش کریں کہ اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، کیونکہ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔